جی دوستو آپ سے مطمئنہ گزارش ایک بار میرے ساتھ مل کے درود شریف پڑھ لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد و آل سیدنا محمد المبارک وسلم. یا حیو یا قیوم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. امجد علی آفیشیل دیکھنے والے میرے تمام دوستوں کو السلام علیکم. دوستو آج آپ کے لیے میں بہت اچھے کبوتر لے کے آؤں, آپ کو شکر ہوا تو ان شاء اللہ ضرور پسند آئے گا. جی دوستو ایک یہ پیئر ہے, یہ ٹیڈی میل ہے اور علی والی فیمیل ہے. یہ علی والی فیمیل ہے, یہ لگا ہوا پیئر ہے دوستو. یہ نر ہے, میل ہے. یہ میل ہے دوستو. ماشاء اللہ بہت اچھا میل ہے. یہ میاں صاحب والے کبوتر ہیں دوستو, میاں صاحب والے ٹیڈی. گول ہڈی ہے, پنج جوڑ ہے. پچاس نمبر کی کڑی ہے اس کے پاؤں میں, ایک سلور کی. یہ علی والی فیمیل ہے دوستو. کبوتر نہائے ہیں, ابھی تھوڑے گیلے ہیں. کٹی ہوئی ہے بیچ میں سے دونوں طرف سے. انڈا دینا ہے اس نے دوستو. پچاس نمبر کی گڑی ہے اس کے پاؤں میں بھی. یہ پیئر ہے دوستو, لگا ہوا پیئر ہے. ماشاء اللہ بہت اچھا پیئر بنا ہوا ہے دوستو. یہ پیئر ہے دوستو, ماشاء اللہ یہ پیئر بھی بہت اچھا ہے. یہ نر ہے, یہ نر ہے دوستو, میل ہے. یہ بچے اڑانے والے کبوتر ہیں دوستو, پر دیکھیں ماشاء اللہ. گول ہڈی اور بند جوڑا ہے دوستو اس کا. کے پاؤں میں 83 نمبر کی کڑی ہے, 83 نمبر کی کڑی ہے دوستو اس کے پاؤں. دوسری کڑی ہے 19 نمبر کی.
یہ مادی ہے دوستو، مادی بھی ماشاءاللہ کمال کی ہے، بڑا کمال کریں گے اس کا دوستو۔ گول ہڈی ہے، بند جوڑ ہے، ماشاء اللہ بڑا اچھا بیلنس ہے، پیر ہی بہت اچھا بنا ہوا ہے دوستو، ماشاء اللہ پیر ہی بہت اچھا بنا ہوا ہے دوستو۔ 24 نمبر کی گھڑی ہے اس کے پاؤں میں اور 73 نمبر کی، یہ دو پیئر ہو گئے ہیں دوستو۔ یہ دو پیر ہیں دوستو، ایک یہ پیر ہے دوستو، یہ میرو والی فی میل ہے اور سخی صاحب والا میل ہے، یہ میل ہے دوستو، نر ہے، یہ سخی صاحب والی بلڈ لائن سے ہے، اور اسے جالی میں لگ لگ کے توڑ لیے ہیں دوستو۔ دو لڈی اور بند جوڑا ہے، بڑا اچھا میل ہے دوستو، یہ اس کے پاؤں میں 42 نمبر کی کڑی ہے، یہ فیمیل ہے، مادی ہے دوستو، یہ میروں والی مادی ہے دوستو،
पट्टी है अभी, गोल हड्डी और बंद जोड़ है दोस्तों। पैंतीस नंबर की कड़ी है इसके पाँव में। ये तीन पेयर हो गए हैं दोस्तों। ये आखिरी पेयर है दोस्तों, ये गोल्डन पेयर है। ये नर है दोस्तों, माशाल्लाह चौड़े सीने का मेल है, पीछे से बंद है बिल्कुल। मेल है, कटा हुआ है दोस्तों, दूसरी तरह से भी कटा हुआ है, इधर से भी कटा हुआ है, गोल हड्डी है, बंद जोड़ है। ये गोल्डन मेल है दोस्तों। ये फीमेल है, मादी है दोस्तों, माशाल्लाह रेशम की तरह मुलायम है ये भी। दो पर ये पुराने हैं इसके। इस तरफ से भी ये पुराने हैं, इसमें गिरा के नए लेके आ रही है। गोल हड्डी है, मायापुर हुई, अंडा देना है इसने, जोड़ इस वजह से थोड़ा सा खुला है इसका। छह नंबर की कड़ी है इसके पाँव में, ये फीमेल है, ये फीमेल है दोस्तों। ये चार पेयर हैं दोस्तों, एक से बढ़कर एक है, वन बाई वन सबका मैंने आपको शो करवा दिया दोस्तों। माशाल्लाह बहुत अच्छे पेयर बने हुए हैं दोस्तों। जिस भाई को चाहिए वो मेरे मोबाइल नंबर 0333449728 पे दोस्तों रابطہ कर ले। दोस्तों फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। पाकिस्तान जिंदाबाद, खुदा हाफिज़।